حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے رشتہ داروں سے تعلقات نہ توڑو اگرچہ وہ تم سے تعلقات توڑ دیں، بہرحال آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک دو اقدام سے پسند ترین اور کوئی اقدام نہیں ہے۔ پہلا، ایسا اقدام جس کے ذریعے انسان راہ خدا میں لڑی جانے والی جنگ میں صف بندی میں جائے۔ دوسرا، ایسا اقدام جس کے ذریعے ایسے رشتہ داروں سے تعلقات درست کرے جس سے پہلے تعلقات ٹوٹ چکے ہوں۔